دعوت اسلامی والے امامہ شریف پہن کر دنیا میں گھومے نا، آپ کاروبار کرتے ہیں یا دعوت اسلامی کے مدنی کاموں کے لیے سفر کرتے ہیں یا آپ کوئی بھی مطلب آپ سفر کرتے ہیں، یہ دعوت اسلامی والے صرف امامہ باندھ کر ایئرپورٹوں سے گزر جائیں نا، ایئرپورٹ پر عملے کا جو سوچ تبدیل ہو رہی ہے نا امامہ دیکھ کر، یہ بابا ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے. اور یہ اپنے یعنی کہ یورپ اور یو کے کی بات کر رہا ہوں، یہ اپنے ملک کے باشندوں کی چیکنگ جس طرح کر رہے ہیں نا وہ مجھے پتا ہے. اور دعوت اسلامی یعنی ہم اسلامی تشخص، ان کو شاید نہیں پتا دعوت اسلامی، لیکن ایک اسلامی اور مذہبی تشخص کی وجہ سے جو یہ ہماری عزت کر رہے ہیں نا تو یہ بیان سے باہر ہے. یعنی اگر سارے دعوت اسلامی والے امامہ شریف باندھے، میں ایک ایئرپورٹ سے گزر رہا تھا بابا، میں سوچ رہا تھا کہ جتنے دعوت اسلامی والے اللہ تعالیٰ قلبوں کو پھیرنے والا ہے، اگر یہ امام باندھ کر گھومنا شروع کر دینا تو امامہ شریف دنیا کے ایئرپورٹ اور ریلوے اسٹیشن اور اس طرح کے راستوں میں امامہ شریف اور دعوت اسلامی ایک بہت زبردست پہچان بنے گی، مگر یہ بیچارے نہیں کرتے. اتنا میں اب میں اس وقت جو میری کیفیت تھی میں کیا عرض کروں، بس دل جل رہا تھا کاش میرے اسلامی بھائی امامہ باندھ کر نہیں باندھتے، اتار دیتے ہیں، یعنی سارا سال باندھیں گے، ایئرپورٹ پہ جائیں گے، سفر کریں گے، یار وہاں ماحول نہیں ہوتا، وہاں اتار دیتے ہوں گے. ایسا نہیں کرنا چاہیے، وہاں تو زیادہ ضرورت ہے باندھنے کی، کیونکہ ویسے بھی مطلب یہ کہ دنیا بھر میں پاکستانیوں کے ساتھ جو ہو رہا ہے وہ بہتوں کا اندازہ ہوگا، تو اس میں بھی ہمارا جب یہ تشخص کلیئر ہوتا ہے، ہمارا تشخص الحمدللہ بہت کلیئر ہوتا ہے، تو یہ کہ ہمارے ملک کی بھی اس میں نیک نامی ہے کہ بھائی ہر پاکستان کو برا تھوڑی ہے، اور یقیناً برا نہیں ہے ہر پاکستان، پاکستان بہت اچھا ملک ہے. جتنی اسلام کی آزادی سے خدمت اور اسلام کا کام پاکستان میں ہو رہا ہے نا، یہ کسی اور دنیا کے ملک میں شاید ہی ہو رہا ہوں. الحمدللہ اللہ میرے ملک کو آباد رکھے، شاد رکھے، اور جس میں گناہ تو اب یہ برائیاں تو کہاں نہیں ہے، اللہ ان برائیوں کو دور فرما دے اور ہمارا ملک حقیقی معنوں میں اسلام کا مضبوط قلعہ بن جائے، مسلمان باعمل بن جائے. آپ نے جو حب الوطنی کی جب بات فرمائی نا بابا، پاکستان کی نیک نامی، یعنی ہمارے مذہبی اور اسلامی حلیہ دیکھ کر، مدنی حلیہ دیکھ کر جو ہماری اصطلاح ہے، نہ صرف عملہ بلکہ عام پیسنجر سڑک پر چلتے لوگ پوچھتے ہیں کہاں سے تعلق ہے آپ کا، وہ انگلش میں پوچھتے ہیں، اور جب ہم بتا دیں پاکستان، الحمدللہ ہمیں دیکھ کر ان کے چہرے پر اور پاکستان کا نام سن کر ہم نے مسکراہٹیں دیکھی ہیں. اچھا تاثر پڑتا ہے ہمارے ملک کا، اسلام کا، اسلام کے تشخص کا. اللہ کرے کہ یہ عاشقان رسول جو ہمیں مدنی چینل پر دیکھ اور سن رہے ہیں، ایک کاش اپنے جذبے کو تھوڑا سا مطلب ہلائیے اور دنیا بھر میں دعوت اسلامی کے مدنی حلیے کے ساتھ سفر کیجئے. اللہ تعالیٰ کی رحمت سے آپ دیکھیں گے دعوت اسلامی کا بھی نیک نامی ہوگی اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو بھی عزت ملے گی اور اپنے ملک کا بھی نام روشن ہوگا. شکاگو امریکہ سے بھی ایک اس طرح کا میسج آئے گا، الحمدللہ مدنی جو حلیہ ہے اس میں الحمدللہ ہمیں امریکہ کے اندر بھی ریسپیکٹ ہی ملتی ہے. الحمدللہ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے. انشاءاللہ